अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में एक ज़बरदस्त वजीफ़ा लेकर हाज़िर खिदमत है। आज जो मैं वजीफ़ा बताऊंगा वो क़ैद से रिहाई का वजीफ़ा है। जो लोग कैद हो जाते हैं बेगुनाह, उससे रिहाई का वजीफ़ा बताऊंगा। एक मेरी दर्द भरी कहानी भी सुनिए। ये हमारे साथ जो वाक़या पेश आया, तो ये इसी से रिलेटेड वाक़या था, इसलिए मैंने कहा कि इस वाक़े को ज़रूर आप लोगों को, भाई बहनों तक पहुंचाना चाहिए और बताना चाहिए कि हमारे साथ हम बेकसूर होते हैं और हमारे साथ क्या क्या हो जाता है। जो लोग बेचारे बेगुनाह कैद हो जाते हैं, जेलों में बंद हो जाते हैं, कई कई साल उन पर मुकदमे चलते रहते हैं। जब 15-20 साल बाद उनकी रिहाई होती है तो पता चलता कि ये बेगुनाह था। कितने अफसोस की बात है, हम कितने बेहिस हो गए हैं। हमारे इंसाफ करने वाले इदारे, उनसे मेरी गुजारिश है ये, खुदारा जो ऐसे बेचारे गरीब हैं, जो जेलों के अंदर पड़े हुए हैं, जो कई साल से हैं, उनके ऊपर जुर्म भी साबित नहीं होता, वो ऐसे ही जेलों के अंदर सड़ रहे होते हैं, पड़े होते हैं, बेचारे बीमार हो जाते हैं, उनको कोई पूछने वाला नहीं है, गरीब होते हैं। तो उनका जल्दी फ़ैसला करना चाहिए। जो हमारे मुंसिफ हैं, उनको चाहिए कि उनका जल्दी हफ्ते के अंदर अंदर उनका फ़ैसला कर दें। वो बेगुनाह है, वो क्यों जेल के अंदर सड़ रहा है बेचारा? उसके घर बार है, बीवी बच्चे हैं, कौन उनके लिए कमाएगा? कौन उनके लिए उनको रोज़ी देगा लाकर? हैं? कौन उनकी दवाई तीमारदारी करेगा? उनका वाहिद कफ़ील कमाने वाला वो शख्स ही था जो बेचारा जेल के अंदर पड़ा हुआ है। और हमारे साथ भी ये वाक़या पेश आया। मेरे बहनोई बहुत शरीफुल इंसान है, बहुत शरीफ है, 5 टाइम के नमाजी परहेज़ी। उनके यहाँ किराएदार ऊपर रहते थे। मेरी बात गौर से सुनना और मेरी वीडियो को तवज्जो से सुनना, इसको स्किप मत कीजिएगा। तो ये ऊपर किराए पे घर दिया उन्होंने, वो काम वगैरह कारोबार करते थे, नीचे खुद रहते थे, ऊपर किराएदार रहते थे। और उसकी थी 2 बीवियाँ, किराएदार की। कितनी? 2 बीवियाँ थी। एक कहीं और रहती थी और एक जो मेरे बहनोई के ऊपर किराए पे वो लोग रहते थे। और उस शख्स के जो ऊपर किराएदार रहता था, उसके दाढ़ी रखी हुई थी, सुन्नत रसूल रखी हुई थी। तो वो खुद तो बाहर चले गया, कहीं दुबई, पता नहीं कहीं मुल्क में चले गया। पीछे से क्या हुआ, वो आपस में लड़ पड़े, दोनों, उसकी बीवियां, उसके भाई, दूसरी बीवी के जो और रहते थे, कहीं और रहते थे, वो आपस में लड़ पड़े। तो एक दूसरे के ऊपर चोरी के इल्ज़ामात लगाए और उसके अंदर उन्होंने मेरे बहनोई, जो मालिक मकान जो मेरे बहनोई थे, उनका नाम भी डाल दिया कि ये इन्होंने भी चोरी की है। तरह तरह के इल्ज़ाम लगाकर उनके नाम उसके अंदर एफआईआर के अंदर दर्ज करा दिया। कुछ अरसे के बाद क्या हुआ, उनके घर पे पुलिस आई। वो बेचारा हैरान परेशान कि मैं तो कुछ भी नहीं किया, मैंने ना, मैं तो मक्खी नहीं मार सकता, ये पुलिस मेरे घर पे कैसे आ गई? तो उन्होंने कहा कि आपका नाम रूपपोशी के अंदर दर्ज है, आप चले थाने के अंदर। बेचारा परेशान, उसने मुझे फ़ोन किया, महबूब भाई इस तरह मसला हो गया, पुलिस आई है, अब मैं क्या करूं? तो मैंने उसको कहा चलते थाने, क्या मामला है? तो देखा, तो हम गए जब थाने के अंदर, तो उन्होंने कहा कि इनके रूपपोशी के अंदर नाम दर्ज है। अरे भाई, इसको तो पता ही नहीं है, ये रूपपोश कैसे हो सकता है? ये आपके सामने है, ये इसका कारोबार है, बच्चे हैं, एक बच्चा बेचारा बीमार है। तो उन्होंने कहा नहीं, इसको यहीं रहना होगा, इसका जब फैसला होगा फिर हम इसको छोड़ेंगे। वो एक रात बेचारा ने थाने के अंदर गुजारी।
پھر دوسرے دن کیا ہوا، اس کو لے کر چلے گئے ہتھ کڑی پہنا کر، اس بیچارے کو جو بے گناہ ہے اس کو ہتھ کڑی پہنا کر کورٹ میں لے گئے، موبائل میں ڈال کر کورٹ میں لے گئے ہتھ کڑی ڈال کر۔ پھر وہ میرا بہنوئی 3 دن جیل میں رہا، 3 دن۔ یقین کریں، اتنے افسوس کی بات کہ 3 دن اس نے جیل کے اندر گزارے۔ جنہوں نے یہ کیس کیا، کیا اللہ ان کو نہیں دیکھ رہا؟ اللہ ان کو کیسے چھوڑے گا؟ آپ خود سوچے، بے گناہ آدمی ہے وہ، 3 دن اس نے جیل کے اندر گزارے، اس کا بچہ بیمار پڑا ہوا ہے۔ خدارا ایسا نہیں کرنا چاہیے، کسی بے گناہ کا نام FIR میں درج نہیں کرانا چاہیے، نہ اس کو کسی بے گناہ کو قید کروانا چاہیے۔ ارے خدارا، اللہ سب سے کریم رب رحیم ہمیں دیکھ رہا ہے، ہماری ہر حرکت پر اس کی نظر ہے۔ ہم اگر غلط کریں جب بھی وہ دیکھ رہا ہے، صحیح کریں جب بھی وہ دیکھ رہا ہے، کسی کے ساتھ ظلم کریں جب بھی وہ دیکھ رہا ہے۔ اگر ہم کسی کے ساتھ ناانصافی کریں گے، ظلم کریں گے، بدتمیزی کریں گے تو اللہ ہمیں معاف نہیں کرے گا۔ خدا کی قسم، اس کی لاٹھی بے آواز ہے۔ جنہوں نے یہ کیا، اللہ ان کو ہدایت دے، اللہ ان کو چاہیے کہ وہ توبہ کریں اور میرے بہنوئی سے معافی مانگے۔ یقین کرو، خدا کی قسم بڑا افسوس ہوتا ہے مجھے، بڑا دکھ ہوتا ہے۔ وہ تو رہائی ہو گئی ان کی، تو ان کو کیا ملا اس بیچارے کا نام دے کر؟ اللہ تعالی ہمیں پناہ میں رکھے، اور اللہ تعالی ہمیں ہر جاندار کو ظلم کرنے سے بچائے، اس پر تشدد کرنے سے ہمیں محفوظ فرمائے۔ اپنی زبان، ہاتھ سے ہمارا بھائی محفوظ ہونا چاہیے، یعنی مسلمان کے زبان سے، ہاتھ سے کسی کو مسلمان جو ہے تکلیف نہیں دیتا، کیونکہ ہمارا اسلام بھی یہی کہتا ہے، ہمارا مذہب بھی یہی کہتا ہے کہ ہمارے ہاتھ سے، زبان سے کسی کو تکلیف مت پہنچاؤ۔ اپنی نگاہوں سے تیز نگاہیں دے کر، غصے والی نگاہیں دے کر کسی کو تکلیف مت پہنچاؤ۔ خدارا اللہ تعالی ہمیں معاف کرے۔ آئیے دعا کرتے ہیں، اس کے بعد قید سے رہائی کا وظیفہ بتاؤں گا۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، ہمارے والدین کی، تمام مومنات مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما۔ یا رب العالمین، تمام بیماروں کو صحت عطا فرما۔ یا رب العالمین، جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیاں دور فرما، جو دائمی مرض کے اندر مبتلا ہیں مکمل شفا عطا فرما۔ یا رب کریم، یا اللہ، جو بے گناہ قید ہیں ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا، روٹھے ہوئے ہیں ان کو ملا دے۔ جو یا اللہ، یا رب العالمین، جو بے گھر ہیں ان کو گھر عطا فرما۔ یا رب العالمین، روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں سب پر اپنا رحم و کرم فرما۔ یا اللہ، سب کی خالی جھولی کو اپنی رحمت سے بھر دے۔ جو مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں، دعا کے لیے یا اللہ ان کی مشکلیں حل فرما، ان کی پریشانیاں دور فرما۔ جن کے رشتے نہیں ہوتے انہیں اچھے نیک رشتے عطا فرما۔ یا اللہ، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کی خیر فرما۔ یا رب کریم، ہم گناہ گار ہیں، خطا کار ہیں، یا اللہ ہماری خطاؤں کو، گناہوں کو معاف کر دے۔ یا رب العالمین، ہماری تمام دعاؤں کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ آئیے آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں۔ جو کوئی قید ہو جائے، بے گناہ قید میں ہو، اسے چاہیے کہ روزانہ اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھے، درود ابراہیم پڑھے۔ اول آخر درود ابراہیم 11 مرتبہ پڑھیں، اور سورہ جن 1 مرتبہ روزانہ پڑھیں۔ انشاءاللہ عز و جل آپ باعزت بری ہو جائیں گے۔ میرے اس چینل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو شیئر کرنا،
لائک کرنا۔ انشاءاللہ دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔